तेरी समझो हिलो की तरफ तुमने अपने करके हाथ दिए लो की तरफ तुमने अपने करके हाथ दिए लजपाल के दिन तकरीर नहीं खेत पूरी तवजो میں جن ذاتوں کا میں ذکر کیتا ہے اس کا انہوں نے کلام سے تو موہرا لگا میر امیر سے مرزا دبی میر امیر سے مرزا دبی لکھنؤ کی جامع مسجد کے کنٹرول کنٹرولر انچارج ایک دن پڑھا رہے ہیں بچے شاگرد اعتراض کی قبلہ دروازے سے پر زیادہ ہے برقع نہیں سمجھے پگ کے پیچ نہیں سمجھے گیٹ سے آئے آئے برقع دے دیا کل چکی پر زیادہ کو ضرورت آئی تو بچہ دے دیا تو اس کے میں آ وہاں تو ٹر کے کیوں آئی ہیں اگے بی بی کا ورنا نہیں اگے شہر کا ورنا
بالکل دھیما لہجہ دھیمی آواز بچہ ہمیشہ گھر کا والے میں تو میں شبیر کا مزاح بچہ داخل ہو گیا درس جاری جی ہاں ایک دن مرزا صاحب پڑھا رہے اٹھ کے گئے گلے واپس کا بچہ سامنا کبلا آج تو پریشان ہو گھر تکلیف ہے تھوڑی استادنی اما سخت علیم ہے جی جماعت ڈاکٹر تجویز کی میری ضرورت ہے میں تو مذاق کر سکتا امر دیو تے کھیلنا وا بے بوا پر میں چھپا کھیلنا بچہ چل پہ آئے جے سب سر لڑاندا رہیا جے سب بیٹھ گئے نا منتا سچن تے اسے بوٹی دی جھولی بھری مرزا صاحب کے سامنے اس وقت کا مرزا صاحب بوٹی گھر گر گئے دبا ملی شفا لیکن پریشانی بچے دس نہ پیا الگ سچ دسا یہ کام انسان بچہ لگے اگر میں تم اپنی حقیقت دسی چنا تو تو سب کو دس چکر پھر میں نے روح نال پڑھا تھا محنت کرے دس کون ہے ارے قبلہ میں انسان قوم جنات کیا ذات کا قبیلہ مرزا صاحب آخان لگ پے اللہ بخشش مرحوم بڑے بخت والا جواب ملا چلا بے شک اللہ بخشش لیکن مرحوم نہیں میرا دادا زندہ ہے عزت امیر دن ضابط جن اجا زندہ ہے بچہ سمجھ گیا رہا کتنا زندہ تھے لیکن مویا دکھا ٹوٹی پھٹی لاش پھٹیا پرانا لباس زلفیں دور ہر ویلے روندا ہے کئی ویلے جنگلے چ روندا ہے میرا استاد ہے جلدی میری ملاقات کر بچہ آیا دادا راف استاد مرزا زبیر ہے جلدی میری ملاقات بچہ وایا استاد جی دادا باقی مانگ تسا کربلا کی کہانی کچھ میں مرن تو پہلے مر گیا میرے صاحب فرمائے ایک باری بات بن بت بن کے آخ اگر ہوں نہ ملو بڑو دے ماشر شہر کی بارگاہ کی شکایت کر بچایا دادا استاد جی اگر ہوں نہ ملو بڑو دے ماشر سین دی بار کا ایک شکایت ہے اوکھ نکل گئی ضابط اچھا مجبور کرے گئے تب بدمن جا لکھنؤ دی جامع مسجد بڑے مینار سے کون میں تک جمعرات تو ملسا
کالا ہو گیا. پہلا وقت میں زفاف بے تابی حال دعا گیا جمعرات کا سب جلدی تاکہ بات تو پارے کوئی نہ لڑا کبھی ہے پر قد آمد پھٹیا پرانا لباس زلفائیں ڈھونڈے مینار سے کول بہ کے گوڈے پہ سر لا کے رو رو کیا دا بیٹھے ہائے حسین دھیاں تے بہناں دے پردے سلامت ہو کسے غم میں تنہیں رونی اچھی ہائے ہو جائے جن قریب کھڑا ملتا قریب آیا سلام ذاکر گوڈل پر جائے علیکہ زبی ہاں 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 میں مرزا زبی گا تو ذاکر جن حاکم میں ذاکر جن گا ذکر ذکر سمیں پوک نہیں مرزا زبی گا ہنجو روز بنیا بھائی بتایا ذاکر جن ذاکر جن ذاکر سنا رہا میں جس رات کیا رساوا دہ محرم ہونے دے تو تو بھی شادی آئی میرا بھی آئی ہوئی آئی میرا بھی آئی آئی آپ جلدی کر تو تو نو سیرا پا ہر کا دور بن رہے چکے مرزا صاحب جا میرا سکا پتھرے آمیر نامی جن نہیں آیا میں بیادی دھاک جوڑے یار میرے سوڑا اٹھانا ہے میں ان کا انتظار کرنا ہے تو ہمیں بنا انتظار کرو اگر یار ہو جان جو اسی اپنا منوا دے ہر کہ پڑے پڑے بن رہا ہے تو جلدی کر پتن اسے رہا پا تاکہ ہر کوئی اپنا پان گھنے پھر کیا ہو رہا ہے بس میں کرتا ہے بیادی سے مجبور کرن سے میں سہرا چاہے جی نے پتر کی پہچانی نہ لائے یکا یکا والا ہٹو راہ دیو مرزا صاحب میں سچا سلچ ہے وہ میرا پتریرے کپڑے پانچے ہوئے راہ اٹھوٹے ہوئے روگا آنا ہے ماتن کرنا آنا ہے اکلا مار کیا دا میدان میں بات کیا ہویا بس مرزا صاحب میں برادری نو آکھیا تو ان چھٹی برادری پوچھا نا پھر تو کنے میں نہ سمے کربلا ہویا